खाना मैं पूछना चाहूँगी कि जब बीबी का विसाल होता है, बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का, तो उसके बाद जो बीबी की वसीयत भी थी कि इमाम अली शादी करें, बच्चे अकेले होंगे उनका टेक केयर करने के लिए, और इमाम अली हम सब जानते हैं कि कुल्ले ईमान और हर चीज़ का इल्म रखने वाले, मगर वो जनाब अकील अपने भाई के पास आते हैं और ये कहते हैं कि मुझे एक ऐसी अपने बच्चों के लिए ऐसी माँ चाहिए जो शुजा घराने से जिसका ताल्लुक़ हो, जो वफ़ादार घराने से उसका ताल्लुक़ हो। तो एक तो मैं चाहूँगी कि उनका ये कहना क्या हिकमत रखता है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि आने वाला दौर जो हर दौर में हर किसी ने शादियाँ करनी है, तो मैं तो समझती हूँ कि ये एक स्टेटमेंट जो पूछना उनका था वो आने वाले दौर के तमाम बच्चों के लिए, लड़कों के लिए और लड़कियों के लिए भी बता गए कि स्पाउस सिलेक्शन जब कर रहे हों तो किन चीज़ों का हमें ख्याल रखना चाहिए। और फिर साथ ही मैं चाहूँगी कि जो बीबी उम्मुल बनीन जिनका नाम फातिमा कल्बी था, और बाद में, और वो भी क्या खूबसूरत बात कि जब वो आती हैं घर तो क्या फरमाइश करती हैं, इंशाल्लाह वो उसकी तरफ आगे बढ़ेंगे। तो क्या उनका हस्ब नस्ब जो था उसके हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। पूरी दुनिया में अगर दुनिया कायम है, अहले बैत के सदक़े में कायम है, और जो भी इनका जिक्र करता है रहे न रहे अल्लाह उनको भी कायम कर देता है। आज जिस बीबी का तज़किरा है वो बीबी उम्मुल बनीन मादर हज़रत अब्बास अलमदार करबला कहलाती हैं। बेशक मादर वफ़ा हैं वो बीबी जिनके आने से मौला अमीर अलैहिस्सलाम के घर में बहारें छा गई। वो बीबी जो यतीमान जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को इस तरह से पालती हैं, फरमाती हैं कि ए यतीमान सैयदा, मुझे माँ ना कहना, मुझे कनीज़ कहना। क्या कहने, मैं कनीज़ हूँ इस दर की। क्या कहने। और वो बीबी जो इल्म, शुजाअत, तक़वा, अदब, ईसार, इसमें मलका हैं पूरी अरब में। अगर मौला अमीर अलैहिस्सलाम इंतखाब भी फरमाते हैं उसकी वजह भी ये कुछ क्वालिटीज़ हैं जो उस ख़ानदान में पाई जाती हैं। ये ख़ानदान बनी किलाब ख़ानदान है जिनसे मौला अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मौला जनाब अकील से, अकील हसब नसब शनास है। और ये सिर्फ मौला अमीर नहीं आए जनाब अकील के पास, जनाब अकील मस्जिद में बैठा करते थे, लोग आकर उनसे अपने ख़ानदानों के, अपने रिश्तों के हसब नसब पूछा करते थे। अगर हम ये कहें कि जनाब अकील जो थे, जो इमाम अली के भाई थे, वो मैच मेकर भी थे उस ज़माने में। बिल्कुल बिल्कुल, ख़ानदानों के बारे में जितने उनको इल्म था शायद उस ज़माने में किसी को नहीं था। सही। मौला अमीर अलैहिस्सलाम गैब का इल्म रखने वाले हैं। अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, ज़माने के लिए दर्स देकर गए, एक रास्ता बता के गए कि अपने इंतखाब के लिए किसी प्रोफेशनल के पास जाएं। जनाब अकील से फरमाया, अकील मेरे लिए उस ख़ानदान से बेटी देखना जो बहादुरी, शुजाअत, ईसार, तक़वा और अदब में कमाल हो। सही। जनाब अकील अलैहिस्सलाम ने बनी किलाब ख़ानदान का जब तारुफ करवाया, क्या कहना, यहाँ पे किताबों में मिलता है अरूज, मौला अमीर अलैहिस्सलाम ने इस मशवरे को पसंद फरमाया और फरमाया जाइए जाके बनी किलाब के ख़ानदान, जिस ख़ानदान की तरफ इशारा था, वहाँ से मेरे लिए रिश्ता मांगिए। और जब जनाब उम्मुल बनीन के वालिद के पास जनाब अकील गए हैं, मदीने से बाहर हैं, उनके यहाँ रस्म था अगर कोई मेहमान आ जाए 3 दिन तक मेहमान नवाजी फरमाते थे। अच्छा। और कोई जानवर वगैरह ज़िबा करते, 3 दिन मेहमान नवाजी के बाद चौथे दिन कहते जी किस अमर के लिए आप तशरीफ। क्या कहने, 3 दिन जनाब जो अदब वाली आपने बात की, और वो जो तहजीब और वो अदब, अखलाक, किरदार, क्या कहने, ईसार, फदाकारी, सखावत भी, शुजाअत भी, सुभान अल्लाह। और ये जब मजमुआ हो जाए तो मैं कहती हूँ क्या खासा होगा शख्सियत का। जिस वक्त जनाब अकील रिश्ता लेने के लिए जाते हैं तो दूसरी तरफ अब वो भी एक उस ज़माने की पाको पाकीज़ा और वो मार्फत रखने वाली और वो मवद्दत अहले बैत रखने वाली, उनको भी एक इशारा दिया जाता है या ख्वाब में वो देखती हैं कि इस तरह से एक हसीन शख्स है और एक चांद है जो उनकी गोद में उतरा है और 3 सितारे हैं। बिल्कुल। तो जो उन्होंने ख्वाब देखा और वो जो फिर उसकी मंजिल का आगाज़ हुआ, क्या फरमाएंगे उस सवाल? आज जिन हस्ती के बारे में हम तस्करा कर रहे हैं, ये शुरू में मैं जुमला कह दूँ, फ़कत ज़िक्र की हद तक नहीं, इनके किरदार को समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत अहम। बीबी उम्मुल बनीन का अभी जैसे खानम ने भी जिक्र किया, उनका कबीला शुजा बहुत मशहूर था, बल्कि ये आज से नहीं था। कुछ कबीले अरब के अपनी अपनी खसूसियत में अलग हैं, जैसे बनी हाशिम है, बनी कलाब, बनी सकीफ़, ये चीदा कबीले जो अपनी क्वालिटीज़ में बड़े आला थे।
تو جناب عقیل کو کیونکہ مولائے کائنات کے سامنے ایک تیاری ہے, صحیح, سب سے یہ ایک تیاری ہے کہ انہیں, جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ یہ تیاری بالکل, اب یہ بھی اٹ سیلف ایک میسیج ہے کہ ہر شخص ہر دور میں ہر لمحے میں تیاری رکھے. اچھا, اب تیاری کس چیز کی ہے؟ کیونکہ یہ گھرانہ وہ گھرانہ ہے جن کے ذمے دین کی حفاظت ہے, بے شک, اور دین کی حفاظت کے لیے سب سے بڑا جو ضروری فیکٹر ہے وہ شجاعت ہے, وفاداری ہے اور ادب ہے. یہ تین کوالٹیز بہت زیادہ ہیں. جب تک شجاع نہیں ہوگا دین کا ساتھ نہیں دے سکتا, کیونکہ دین حق پرستی اور حق شناسی پر مشتمل ہے, اور حق پرستی اور حق شناسی کے لیے شجاعت بہت ضروری ہے. اب بی بی ام البنین اپنے قبیلے کے سردار کی بیٹی ہیں, اب ان کے ظاہر ہے اور بہت سے پیغام ان کے آ رہے ہیں. ان پیغاموں میں سے ایک پیغام, اب بی بی مستقل خواب دیکھ رہی ہیں کہ خواب میں ایک حسین جوان جن کا چہرہ ڈھکا ہوا ہے, نقاب ہے, ان کی گود میں ایک ستارہ, ایک چاند اور 3 ستارے اتر رہے ہیں. اب جب خواب کی انہوں نے حقیقت معلوم کی ان کے والد نے, جناب حزام نے, تو بتایا کہ ان کی گود میں جو اولاد آئے گی وہ فخر ہوگی دین اسلام کا. اب جب مولائے کائنات کا رشتہ ان کے لیے آیا تو یہ بھی ایک سمجھنے کی بات ہے کہ باپ نے خود فیصلہ نہیں کیا, فوراً پیغام لے کر اپنی بیٹی کے پاس آئے کہ اس طرح سے مولائے کائنات کا رشتہ تمہارے لیے آئے. تو بی بی نے ایک جواب دیا کہ اس سے بڑی فضیلت میرے لیے اور کیا ہوگی کہ کائنات کا شہنشاہ میرے لیے اپنا پیغام بھیجے. پھر دوسرا سب سے ضروری بات, جہاں پر عورت کی کوئی عزت اور تکریم اس سوسائٹی میں نہیں ہے, لیکن قبیلے کے سردار ہوتے ہوئے بی بی ام البنین کو نیزہ چلانا بھی آتا تھا. ارے آپ دیکھیے کہ ان کے والد نے انہیں دنیا کے علوم سے آشنا کیا تھا دین کے ساتھ. نیزہ بازی بھی انہیں آتی تھی, انہیں تلوار چلانے کا فن بھی آتا تھا, اور بی بی ام البنین کو ان کی شجاعت کی وجہ سے بھی ام البنین کہتے ہیں, کیونکہ نام کیا ہے؟ بیٹوں کی ماں. بیٹوں کی ماں. جناب ام البنین جس وقت ایکسیپٹ ہو جاتا ہے پرپوزل امام علی کا, اور وہ وہ جانتی ہیں کہ وہ کس گھر میں جا رہی ہیں, وہ اس چوکھٹ پہ قدم رکھنے جا رہی ہیں کہ جس گھر کے اوپر راج تھا سیدۃ النساء العالمین کا, اور جب وہ جاتی ہیں تو کس معرفت کے ساتھ اس چوکھٹ کو چومتی ہیں, اور اندر جا کے پہلے ہی ہفتے میں ان بچوں کو, ان پیاروں کو, صدقے جائیں ان ہستیوں کے, ان کو اپنے دل سے لگاتی ہیں, اور صرف یہ نہیں کہتی کہ میں ماں ہوں بلکہ میں کنیز ہوں. اور پھر ان کا امام علی سے یہ کہنا کہ مجھے فاطمہ نہ کہیں کہ کہیں آپ کے بچوں کا, یا جو وہ تو ہمیشہ رسول اللہ کے بچے کہلائے جاتے تھے, تو ان کا دل نہ دکھ جائے. کیا فرمائیں گی یہ سوچ ان کی اور شعور اور معرفت؟ دیکھیے عروج, ابھی میری بہن شباب نے بھی کہا کہ جناب فاطمہ کلابیہ کے والد آئے پوچھنے کے لیے بیٹی سے. کیا پوچھنے آئے؟ کہ رشتہ قبول ہے یا نہیں؟ نہیں, رشتہ پوچھنے نہیں آئے تھے, اپنی زوجہ سے پوچھنے آئے تھے. جو رشتہ اس وقت ہمارے گھر آیا ہے نبوت کا گھر ہے, امامت کا گھر ہے, اور اس گھر میں حسن حسین نواسے رسول پلتے ہیں. کیا آپ کی بیٹی کی تربیت ایسی ہے جو وہاں جا کر کنیزی کا حق ادا کرے؟ کیا آپ نے ادب میں اپنی بیٹی کو اس مقام تک لائی؟ اپنی بیگم سے پوچھا انہوں نے؟ اچھا, یہ نہیں صرف بیٹی سے اجازت مانگنے نہیں گئے تھے, پوچھنے گئے تھے کیا اس در کا حق آپ کی بیٹی ادا کر سکتی ہے یا نہیں. جناب ام البنین کی والدہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنی بیٹی کی تربیت کی بنیاد ادب رکھا. ادب ہے تو شجاعت, سخاوت سب کچھ, ادب ہے تو سب کچھ ہے. آج ہمارے معاشرے میں اگر کمی ہے ادب کی ہے, تعلیم کی کمی نہیں ہے, تربیت کی کمی ہے. جب یہااں الحمدللہ رشتہ قبول ہوتا ہے, جب بی بی تشریف لاتی ہیں مولا امیر علیہ السلام کے گھر میں, دہلیز پر کھڑے ہو کر فرماتی ہیں یا علی ابن ابی طالب, جب تک مجھے سیدہ کی بیٹیاں اجازت نہیں دیں گی تب تک میں دہلیز سے اندر. کیا کہنے, جناب زینب و ام کلثوم سے پہلے اجازت لے گی. جب آپ گھر تشریف لائی ہیں, بہت سارے روایات کے مطابق مولا حسن مولا حسین بیمار تھے, ان کی تیمارداری ایسے کی ساری رات جی ساری اس کی مات فرمایا یا علی ابن ابی طالب اگر ممکن ہو آپ مجھے میرے نام سے مت پکاریں. وجہ پوچھا, کہ جب آپ میرا نام لیتے ہیں میں بچوں کے چہرے دیکھتی ہوں, شہزادوں کے چہرے دیکھتی ہوں. تب مولا امیر فرماتے میں نے فاطمہ کلابیہ میں ادب انکساری کے وہ بلند مرتبے دیکھے کہ مولا امیر خود ان کا احترام کرتے. کیا کہنے, ان کی ادب کی وجہ سے. اور وہ جو آج کا دور ہے نا, ہم خواتین کہتے ہیں ہماری عزت نہیں ہے معاشرے میں, اور وہ ہماری عزت نہیں کرتے, تو عزت کروانے کے لیے دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو ہمیں بیوی کی شخصیت سے ملتی ہے وہ یہ ہے کہ جب ادب کریں گے, جب لوگوں کی عزت کریں گے اور ان کا وہ حق ادا کریں گے جو اللہ کی طرف سے ہم سب پہ واجب ہے,
تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی آپ کی عزتوں کو آپ کو وہ بلندی دے گا جس کے آپ حقدار ہیں.